کہ حالات تو زمینی جو ہے وہ تو وہ ہے مایوس کن، لیکن حضور کی خوشخبری یہ ہے ثم تکون خلافت علی منہاج النبوہ، پھر ایک دور آئے گا خلافت علی منہاج النبوہ کا، یہ محمد رسول اللہ کی نوید ہے، وہ ہوا صادق المصدوق، وہ سچے ہیں، ان کی صداقت پر خود اللہ گواہ ہے، لہذا وہ دور آ کر رہے گا، اس میں کسی بھی بندہ مومن کے لیے کسی شک و شبے کی کوئی گنجائش نہیں۔